سبحان اللہ، دنیا میں آنے کا مقصد، ارے زندگی گزارنے کا مقصد کیا ہے؟ وہی مقصد نصیر ملت نے بیان فرمایا، قبر میں جانے کا مقصد، قبر سے اٹھنے کا مقصد کیا ہے؟ میدان محشر میں سرکار کے سامنے حاضر ہونے کا مقصد کیا ہے؟ کیوں بلایا جائے گا میدان محشر میں؟ سب کو اکٹھا کیا جائے گا، اللہ سب کو جنت میں بھیج سکتا تھا، مقصد یہ تھا جو شہزادہ خواجہ نصیر الدین نصیر نے بیان فرمایا ہے۔ قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا، قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا، ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں، ہم تو محشر بیان فرما رہے ہیں، حاضر و ناظر نور و بشر غیب کو چھوڑ، حاضر و ناظر نور و بشر غیب کو چھوڑ، شکر کر وہ تیرے شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں، شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں، حاضر ہو حاضر، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔